جی اظہر صاحب، تو یہ اس وقت ہم رات کے تقریباً 12 بج چکے ہیں اور ابھی ہم اسٹارٹ لے رہے ہیں جو جس کو ہم اپنی زبان میں مچ کہتے ہیں، مچ نہیں کہتے ہیں، کیمپ فائر. یہ کیمپ فائر ہے. کیمپ ہم نے اپنا اس طرف کر کے لگایا ہوا ہے اس سائڈ پہ، صبح انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. تو ابھی ایک کیمپ فائر کو ہم انجوائے کر رہے ہیں، ساتھ ہی جو ہے جائے پنچکوڑا ہمارے پیچھے، اور رحیم، رضا، قادری، شفقیہ، جدیہ، متضلہ علیہ تشریف فرما ہے. اور یہ بنا رہے ہیں اس وقت سیخیں جو ہیں یہ اس میں مچھلی بھی شامل ہے اور کچھ بکروٹ بھی شامل ہے. اچھا جی. اور کچھ جو ہے اس میں مرغی بھی شامل ہے. تو یہ عجیب و غریب ٹراؤٹ، مطلب اس میں ٹراؤٹ بھی شامل ہے. ٹراؤٹ اس میں ہے. وہ انہوں نے خود شکار کیا ہے. انہوں نے شکار کیا ہے اور انتہائی منجے ہوئے شکار کیا. اچھا. ساری عوام تو ادھر تو بہت کم یہ شکار ٹراؤٹ کا لوگ کرتے ہیں، تو ان کیسے شکار انہوں نے کیا ہے؟ شکار لوگ کرتے ہیں یہاں پہ. یہ بڑی اچھی ٹراؤٹ یہاں پہ دستیاب ہے ہمارے ساتھ. اچھا. تو انہوں نے انتہائی جو ہے ماہرانہ انداز سے میں وہ راڈ لایا ہوا تھا، تو انہوں نے بڑا اچھا جو ہے وہ ٹرائی کی ہے، بہت اچھی ٹرائی کی ہے. دریائے پنجکوڑا. تو ابھی یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ ہماری اس کے بعد یہ کوئلے آئیں گے، کوئلوں کے اوپر ہم جو ہے یہ سیخیں چڑھائیں گے اور پھر اس رات کو ہم اس طرح انجوائے کرنے جا رہے ہیں. سراؤنڈنگ ذرا بتائیے گا، بہت ہی جنگلات میں ہم اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. جی نظر کخ نہیں آ رہا. جی جی یہ دیکھو، بس جو آ رہا ہے وہ بتا دیں. بس یہ آ رہا ہے. بس یہ سیخوں والا عمل جو ہے وہ ابھی ان قریب جاری ہے، جب مکمل ہونے والا ہے. گے جی جی پھر ایک اور کلپ اس کا بنائیں. جی قادری صاحب جلدی جلدی فرما دیں ذرا. بس بیٹھے بیٹھے موڈ بن گیا تھا مچھلی پکڑنے کا. یا ساتھ تھا پنجکوڑا تو مچھلی پکڑی، مچھلی کے ساتھ پھر ایک دیسی مرغی دیکھی ادھر ہی ساتھ ایک بندے پٹھان کے ہاتھ میں تھی، تو اس سے میں نے وہ لے لی، اس کو ذبح کیا. مچھلی بھی تھی اور دیسی مرغی بھی تھی اور دمبے کا گوشت صبح کا بچا ہوا تھا. تو اب یہ سیخیں بنا رہا ہوں. یہ سیخیں بنا کے انشاءاللہ پھر آپ کو دوسری ویڈیو میں دکھائیں گے کہ بنتی یہ سیخیں ذرا آپ ساری کٹھی دکھائیں ذرا. یہ سیخیں بنا رہا ہوں. واہ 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 جی، واہ واہ جی، واہ واہ جی، ماشاء اللہ. بس ٹھیک ہے جی، ابھی ان کو پکانے کا پروگرام ہے، پھر اس کے بعد آپ سے ایک اور ویڈیو بناتے ہیں. خراب ہو گیا. وہ توبہ، وہ استغفار، ہم جنگل میں مگر کر چکے ہیں اس وقت قدرتی وہ طور پہ توبہ، یہ زبردست ابھی وہ مناظر پیش توبہ. ہو رہے ہیں. ابھی ٹھیک ہے جی. اگر تو ایک اور مزے کی بات ہے، اس کو ہم نے مرچ لگائی ہے اور نمک بھی لگایا ہے. نمک لگائے نا. اچھا اس کے اوپر پانی والا نمک لگا. ہاں چلو ذرا مکی دسو تھوڑا جا. اچھا. تو یہ جناب اس ویڈیو میں اس وقت آ چکے ہیں جناب اسد شاہ صاحب. بولو جی. بس یہ ابھی دوسری رات ہماری ہاں کمراٹ میں، دوسری کمراٹ. دوسری رات کمراٹ میں، اور یہ جو آبشار ہے اس کے قریب یہ ہوٹل ہے. بالکل ہمارے اوپر یہ پیچھے آبشار ہے. بالکل اس کے قریب ہم بالکل تنہائی کا شکار ہیں. ہاں صرف ہوٹل ہے اور ہمیں اور باقی جو ہوٹل کے اندر رہنے والے لوگ ہیں. اس جگہ کی تنہائی پسند ہے. میں معذرت چاہتا ہوں ایک ایڈیشن کرنے کہ اس جگہ کی سب سے دلکش بات یہ ہے کہ یہ روڈ سے ذرا سا پیچھے ہے اور بہترین لوکیشن، ساتھ دریا، بڑے کھلی کیمپنگ کی جگہ اور بڑا پرسکون ماحول ہے جی. یہ ساتھ ساتھ بالکل ایسے ہی ہے، اور ہم کسی سکون والے ماحول کی تلاش میں ہی رہتے واہ ہیں.
اور جو وہ ماحول ہمیں ملا ہے اور ہم ادھر آ گئے. واہ بہرحال ابھی یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے کیمپ فائر والا بھی اور پلس یہ جو سیخوں والا ہے, ٹھیک ہے. ہم اس کو بھرپور انجوائے کریں گے واہ اور تھوڑا دھوم دھڑکا بھی ہوگا. واہ ادھر ہمارے ساتھ کچھ تھوڑے مہمان ہیں رمضان کے, اچھا وہ بھی ادھر اکٹھے ہوں گے کچھ دیر بعد. ماشاء اللہ پھر ذرا شوگر وغیرہ بھی لگائیں گے اور یہ والا کام بھی چلائیں گے. انشاءاللہ ساتھ ساتھ آپ کو اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے. بہت تھینک یو شکریہ ویری مچ. بہت شکریہ.